ناظرین، سندھ کے سمندری کناروں، بندرگاہ اور میدنی وسائل پر قبضے اور گیروں کی آبادگاری کے خلاف تحصیل شہر کنری میں جسقم کے کارکنوں کی جانب سے ضلع عمرکوٹ کے رہنما رمضان خاص کے لیگ کی قیادت میں ٹیکسی اسٹینڈ سے پریس کلب تک احتجاجی ریلی نکالی گئی اور پریس کلب کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ اس موقع پر مقررین نے کہا کہ سندھ کے سمندری کناروں، بندرگاہوں اور معدنی وسائل پر کسی صورت قبضے برداشت نہیں کیے جائیں گے اور وفاق کو سندھ کے سمندری کناروں پر کسی بھی صورت پر قبضہ نہیں کرنے دیں گے، سندھ کے ایک ایک انچ کی حفاظت کریں گے۔ اگر وفاق اپنے ان ارادوں سے باز نہ آیا تو احتجاج کا دائرہ بڑھایا جائے گا۔ For more videos, audios and print material, visit our YouTube channel and click the bell icon. So visit now our channel Urdu Sindhi Network.